بسم الله الرحمن الرحيم ورفعنا لك ذكرك اور ہم نے تمہارے لیے تمہارا ذکر بلند کیا and we have exalted high your remembrance for yourself. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعليك سيدي يا حبيب الله ورحمة. یقیناً آپ کو یاد ہے نا یہ وقفہ کبھی کبھی بہت اچھا بھی ہوا کرتا ہے اور کبھی کبھی نقصان دہ بھی ہوا کرتا ہے, اور اگر سیانے کہتے ہیں, نفسیات کہتی ہے کہ ایسی گفتگو جہاں ہو رہی ہو جو بوجھل ہو کسی کے لیے تو وہاں کچھ دیر کے لیے توقف کر لیا جائے, لیکن جو کہ مومنین کے لیے یہ گفتگو بوجھل نہیں ہے اور یقیناً ان سنیوں کے لیے بھی نہیں ہے جو حق کے متلاشی ہیں اور جو ہدایت کے متلاشی ہیں. میں نے عرض کیا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو اللہ کے آخری نظام کو, مکمل نظام کو, اللہ کی اس کائنات کے بالکل پورے کے پورے نظام کو مکمل کرنے کے لیے تشریف لائے, انہوں نے کہا جانے سے پہلے کہ بھائی میرے صحابیو, اب میں کیا کہوں, منتظر تھے کہ اب انہوں نے کہہ دیا ہے کہ میں تمہاری ذرا بشر ہوں, میں جا رہا ہوں. تو جو قرآن نے کہا نا کہ کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر چلے جائیں, سورہ آل عمران کی 144 آیت ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو رسول ہیں, جیسے پہلے رسول گزرے, اگر یہ فوت ہو جائیں یا شہید کر دیے جائیں تو کیا تم مرتد ہو جاؤ گے, الٹے قدموں پھر جاؤ گے؟ تو اللہ تعالیٰ نے یہ وارننگ دی ہے ان کو جن کا خطرہ تھا. تو رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ایتونی بدواتن و قرطاسن اکتب لکھم کتابن لا تدل بعدی. کمیونیکیشن یاد رہے, کمیونیکیشن, کمیونیکیٹ کرنا, اس میں ایمانداری ہمیں برتنا ہے, ضروری ہے, یہ ضروری ہے. فقال عمر, بخاری کے لیے دعا کی جا سکتی ہے یہ حدیث لکھنے پہ, اور دعا یہ کی جا سکتی ہے کہ دیکھیے دعا میں بڑی زبردست کرنے لگوں, آپ نے آمین کہنا ہے, الہی آمین, یا اللہ بخاری کی یہ حدیث مسلمانوں کی سمجھ میں آ جائے, بس یہ ہے. فقال عمر, نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ایتونی بدواتن و قرطاسن اکتب لکھم کتابن لا تدل بعدی. فقال عمر ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قد غلبہ الوجع حسبنا کتاب اللہ. ہائے آج جو کہتے ہیں نا حسبنا کتاب اللہ, اللہ کی کتاب ہی کافی ہے, قرآن میں نکھاؤ. میں پہلے عرض کر چکا ہوں کہ 2 رکعت نماز قرآن میں نکالو. تو فرمایا, یہ روایت ہے, وَقَثُرَ اللَّغَوْتْ فَقَالَ النَّبِيُّ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَعَلَيْهِ وَسَلَمْ قُومُ عَنِّي. ہاں, محفل رسول سے جسے دھتکار دیا جائے. قال ابن عباس, آپ نے فرمایا قوم عنی لا یم بغی عند التنازع. میں اپنے الفاظ نہیں پڑھ رہا ہوں, بخاری کے الفاظ پڑھ رہا ہوں. قال ابن عباس الرضیۃ کل الرضیۃ ما حال بیننا و بین کتاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یہ جو ہے نا معاویہ قسم کے پیٹ رکھے ہوئے بہت موٹے موٹے مولوی, بلکہ ملوٹے,
یہ عموماً کہتے ہیں کہ یہ کرتے وہ کرتے اہل بیت یہ کرتے, نبی اور اللہ اور اولی الامر جو ہیں ان کی حکمتوں کو سمجھنے کے لیے, ان کی حکمتوں کو سمجھنے کے لیے انسان کی روحانی صحت ٹھیک ہونی چاہیے, مریض نہیں ہونا چاہیے. روحانی مریض جو ہے وہ نہیں سمجھ سکتا. تو جناب فرمایا میرے پاس تحریر کا سامان دوات اور کاغذ لاؤ تاکہ میں تمہارے لیے ایک ایسی تحریر لکھ دوں کہ تم میرے بعد گمراہ نہیں ہوگے. یہ سن کر عمر نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بیماری کا غلبہ ہے, ہمارے لیے اللہ کی کتاب کافی ہے. اس پر حاضرین میں شور و غوغا ہونے لگا. شور و غوغا ہونے لگنے کا مطلب یہ کہ لوگ بٹ گئے نا, ایک کہے دو دوسرا کہے نہ دو. جس نے کہا نہ دو اس کا نام ہے عین میم رے. ہائے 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 میرے مالک, تیرا احسان ہے جنہوں نے نبی کی آل پہ اپنی زندگی لٹا دی ان لوگوں پر. اس پر حاضرین میں شور و غوغا ہونے لگا. ابھی ثقیفہ چلتے ہیں انشاءاللہ, ثقیفہ جائیں گے, وہاں ہم سیلیبریٹ کرنا ہے ہم نے. پہلے آپ کے جو خلیفہ بنائے گئے انہیں عمر صاحب نے بنایا ہے, کسی اور نے نہیں بنایا. اور کیسے بنایا؟ دو کتابیں ہیں, ایک ہے یہ فاروق, یہ جو فاروق کتاب لکھی, عمر کتاب لکھی ہے محمد حسین ہیکل نے, اور دوسری یہ جناب کتاب وہ ہے شبلی نعمانی کی الفاروق. انشاءاللہ دونوں کے حوالے آپ میں مل کر ہمارے سنی بہن بھائیوں کو بتائیں گے. بہرحال ہم نے ایسے بھائی بہنیں بنانا چھوڑ دیا. اس پر حاضرین میں شور و غوغا ہونے لگا. کوئی کہتا تھا سامان دیا جائے, کوئی نہیں دینا جائے. جب تنازع بڑھ گیا تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میرے پاس سے دور ہو جاؤ, میرے پاس تمہارا شور و شغب جائز نہیں. اس پر ابن عباس ہمیشہ کہا کرتے تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ, مصیبت اور مصیبت تھا وہ, عظیم مصیبت تھا اختلاف اور تنازع جس نے ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تحریر کے درمیان حائل ہو کر ہمیں محروم کر دیا. ٹھیک ہے, اور اس عظیم چیز سے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امت کو گمراہی سے بچنے کے لیے دینا چاہتے تھے. اب جناب یہ حدیث جو ہے وقت کو بچاتے ہوئے آپ کو میں صرف عرض کر دیتا ہوں. میں چونکہ زیادہ حوالوں کے جسے کہتے ہیں نا, سنیوں کو تھوڑی تکلیف کرنی چاہیے. اپنی بخاری بھی پڑھیں, مسلم بھی پڑھیں, مجھے بھی تو اللہ تعالیٰ نے موقع دیا ہے نا. میں بھی تو آپ کی طرح گمراہ تھا نا سنی بہن بھائیو. طبقات کبریٰ میں بھی ہے یہ, اور یہ ہے صحیح بخاری میں حوالہ ایک, سات جگہ ہے. صحیح مسلم میں دو, مسند احمد بن حنبل, طبقات کبریٰ, الملل والنحل. یہ پانچ حوالے پنتن پاک کے نام کی آپ کو بتا دیے ہیں. کتابیں آپ تلاش کریں, آپ دیکھ لیں آپ کے نبی کے بارے میں اللہ کہہ رہے ہیں اطیعوا اللہ اطیعوا الرسول, اللہ کی اطاعت کرو, رسول کی اطاعت کرو. اور جو رسول کا انکاری ہے وہ اللہ کا انکاری ہے. یہاں رسول کو منع کیا جا رہا ہے, اور آگے جناب ایک روایت میں یہ بھی مطلب جو ہے نا رسول کے دماغ پہ ہذیان کا ہو جانے کا بھی لفظ ہے. اور یہ جو ملہ ہیں, یہ خاص کر یو کے میں ایک ایسا ملہ آیا ہے جو نام نہاد سید بنتا ہے, اس کا نام ہے مروان گمشدی. مروان کی محبت میں گمشدہ ہے, معاویہ پہ کتابیں لکھنے والے ہیں اور سید بنتے ہیں. کمال ہو گئی. اور ایسا ہے کہ ایک پیر کو اس نے سید بنایا ہے, غیر سید کو. وہ کہتا ہے کہ مجھے اپنے سید ہونے پہ شک ہو سکتا ہے, اس پہ نہیں ہے. یہ ان کا مزاج ہے. اور ویسے لوگ کہتے ہیں کہ پھر حضرت معاذ اللہ, انسان کی جب عقل اللہ تعالیٰ چھینتا ہے نا تو ایمان لینے سے پہلے عقل ہی چھینتا ہے. وہ کہتا ہے کہ مولا کائنات علیہ الصلوۃ والسلام اگر وہاں موجود تھے تو وہ بھی بولتے نا. اللہ اکبر, یہ وہ بے غیرت لوگ ہیں جو چور کے برابر کوئی کہے نا کہ فلاں بندہ فلاں گھر میں چوری کر گیا ہے تو وہ کہیں گے او دوستو یارو تسی بھی کچھ کڈ لین دے نا, تواڈے بھی کام آ جاندا, چور جے لے جا رہا تھا. ان کو ایسی مثال دی جا سکتی ہے.
یا خدا نہ خواستہ ان کی کوئی ہتک عزت ہو رہی ہو تو وہ کہیں گے دوسرا تو کر رہا تھا ہتک, ہم خود ہی کیوں نہ کر لیتے. یہ ایسے بے غیرت لوگ ہیں. انہیں کہا جائے نا کہ سیدہ پاک سلام اللہ علیہ غضبناک ہوئیں, کسی پر تو ہوئیں. جی ہاں, آپ اپنی جو تاریخ ہے, ہماری چھوٹی امی جان جو ہیں حضرت عائشہ ام المومنین, ان سے روایت ہے کہ شہزادی کونین سلام اللہ علیہ ان کے ابا جان سے ابو بکر صاحب سے ناراض گئیں, غضبناک ہوئیں. اللہ کے رسول نے کہا فاطمہ بدعت منی فمن اغضبها اغضبنی ومن اغضبنی فقد اغضب اللہ. باہر کیا شہزادی ناراض گئیں, اور کیوں گئیں؟ انشاءاللہ زندگی رہی, میں تو سیدہ کے در کا کتا ہوں, میں نے تو باغ فدق کے بارے, وہ باغ فدق تو نہیں کہنا چاہیے, فدق کے بارے میں جو خطبہ ہے سیدہ کونین سلام اللہ علیہ کا, وہ بھی پیش کرنا, لیکن پہلے یہ تو دیکھ لیں. شہزادی کے ساتھ تو ظلم ایسا کیا گیا کہ مدعی گواہ بھی خود بن بیٹھا. تاریخ انسانیت کا اتنا گھناؤنا باب ہے یہ, مدعی گواہ بھی بن بیٹھا کیونکہ حاکم تھا, اور خود جج بھی بن بیٹھا, قاضی بھی بن گیا, گواہ بھی بن گیا, اور مدعی بھی بن گیا. دنیا کی کسی عدالت میں یہ نہیں ہوتا. ہائے ہائے, کہاں جائیں, کیوں نہ بولیں, کیسے نہ بولیں. اے سیدہ کونین سلام اللہ علیہا, آپ کے بچوں کے در کے کتے ہیں ہم, کیوں نہ یہ واضح کریں. یہ زندگی آپ کی امانت ہے, یہ زبان آپ کے بابا جان کی, یہ جتنا کچھ زندگی میں ملا ہے سب کچھ آپ کے بابا جان کے صدقے ملا ہے, کیوں نہ سچ بتائیں دنیا کو, آنکھیں کھلیں تاکہ دنیا کی. تو یہ حوالے ہمارے دوستوں کو خود تلاش کرنا چاہیے جو اس شاہ کے اصحاب ہیں. اور میں نے ایک, ہمارا ایک عربی دوست ہے, اسے کہا تھا, میں نے کہا بیٹا, تو ویسے عمر کا بیٹا نہیں تھا, لیکن میں چونکہ وہ بے وقوفی کی حرکتیں کر رہا تھا, تو میں نے اسے کہا کہ بیٹا تو نبی کی پہلے ذات کو سمجھ, تو ابن تیمیہ کو ماننے والا ہے, تو نبی کو کتنا محترم سمجھتا ہے, صحابیوں کی تو اتنی عزت کر رہا ہے, نبی کی کیا عزت کرتا ہے. تو حالت ان کا یہ ہے. تو جناب والا یہ ہے کمیونیکیشن, اور کمیونیکیشن گیپ کیسے ہوا. اللہ نے کہا میرے محبوب کی سنو اور مانو, انہوں نے کہا حسبنا کتاب اللہ, میں اللہ کی کتاب کافی ہے. اور بہانہ کیا بنایا کہ نبی کی طبیعت خراب ہے, آج ہم بھی یہی کام کرتے ہیں, آج ہم بھی اپنی طرف سے, آج ہم بھی اپنی طرف سے یہ کمیونیکیشن گروووز نکالتے ہیں. اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصی, ان کے خلیفہ, ان کے وزیر, ان کی جان, لحموں کا لحمی, دموں کا دمی. اور یہ میں باہر کے, میں نے کتاب اٹھا کے کہا تھا جب, کہ بھی یہ جو ہے نا فاروق اعظم ہمارے علی ہیں علیہ الصلوۃ والسلام, تو یہ میں حدیث آپ کے قلوب و اذہان کو منور کرنے کے لیے طبرانی اور بازار نے, یہ کتاب ہے, یہ کتاب دکھا دیتا ہوں آپ کو, القول الجلی فی فضائل علی, ذرا قریب ہو کے دیکھیں گے تو آپ کو نظر آئے گی. ایسے یہ کتاب آپ کو نہیں نظر آئے گی, القول الجلی فی فضائل علی, لکھنے والے کا نام ہے جلال الدین سیوتی. ان کے تو امام ہیں باہر کے, ہمارے تو امام, ہمیں تو اپنے 12 امام, اللہ تعالی ہمیں محشور کرے ان آئمہ کرام علیہ السلام پر, اور دوسروں کو جن جن جو ان کے امام ہیں. تو باہر کیف بہت بڑے محدث ہیں, تاریخ دان ہیں, جلال الدین سیوتی, اور امام اجل کہتے ہیں, ہم جب سنی تھے تو ہم کہا کرتے تھے ان کی, در منثور بڑی مشہور تفسیر ہے. انہوں نے یہ القول الجلی فی فضائل علی تقریباً 48-40 کے قریب حدیث لکھی ہیں,
لکھتے ہیں جی اللہ اکبر، علی علی کہنے پہ جو مزہ آتا ہے۔ اخذ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم، اس کا ترجمہ ہمارے ایک پیر صاحب ہیں، ہاں جی ہاں، یہ سارے پیر ہم جی اہل بیت سے بڑی محبت کرتے ہیں، لیکن سید بنتے ہیں لیکن بس صدیق اکبر کوئی اور ہے۔ میں حیران ہوتا ہوں ان کی حسب و نصب پہ، اللہ غنی۔ میرا بس چلے نہ میرا بس چلے، میں اپنے باپ کو سادات سے معافی کے ساتھ، ظاہر میں آل نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں کیسے گستاخی کر سکتا ہوں، جو میرے باپ کا نسب ہے اسے میں پوری دنیا میں کہوں سب سے بڑا ہے۔ ہاں میرا بس چلے، اس لیے کہ غیرت ہے بڑی چیز، جہانِ تگ و دو میں پہناتی ہے درویش کو تاج سر دارا۔ ان کی غیرت ختم ہوئی ہوئی ہے اس لیے کہلوانا سید صدیق اکبر کسی اور کو، کمال ہو گئی۔ اور جناب حدیث ہے، اخذ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بید علی فقال ھذا اول من نام نبی و اول من یصافحنی یوم القیامہ۔ ہائے ہائے ہائے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام کا ہاتھ پکڑا اور فرمایا، یہ سب سے پہلا شخص ہے جو مجھ پر ایمان لایا اور قیامت کے دن سب سے پہلے مجھ سے مصافحہ کرے گا۔ فرمایا وہذا الصدیق الاکبر، وہذا، ذرا تصور کریں نا آنکھیں بند کر کے، مولا کا دست مبارک ہائے اپنے مولا کے ہاتھ میں ہے، اور مولا کون؟ ان نبی اولا بالمومنین من انفسہم، اور فرما رہے ہیں وہذا الصدیق الاکبر۔ ہائے نبی کو پتا تھا کیا کریں گے لوگ، اس لیے کہا کہ دیکھو یہ ہے صدیق اکبر، کسی اور کو نہ بناتے رہنا۔ وہذا الصدیق الاکبر، یہ صدیق اکبر ہے۔ وہذا، ہائے ہائے، یا علی ہم قربان جائیں آپ کی عظمتوں کے، یا علی ہم آپ کی عظمتوں کے قربان جائیں اور آپ کے دشمنوں پہ لعنت بھیجیں۔ فرمایا وہذا فاروق ھذہ الامتی، وہذا فاروق ھذہ الامتی، وہذا یعصوب المؤمنین، اور یہ اس امت کا فاروق ہے، اور یہ مومن مومنوں کا سردار ہے، امام المتقین، امام المؤمنین، والمال یعصوب المنافقین، اور مال منافقوں کا سردار ہے۔ اور مزے کی بات ہے، اس کتاب کا جو ترجمہ کیا گیا، میں کیا کہوں، میں روایت اور درایت، دعوے اور دلیل سامنے رکھ کے بات کر رہا ہوں، یہ جو مرضی جھوٹ بولتے رہیں۔ عجب بات ہے، علی کے بیٹے بنتے ہیں، علی علیہ الصلوۃ والسلام پہ نماز میں صلوات بھیجتے ہیں اور لکھنے میں رضی اللہ لکھتے ہیں۔ بھائی تمہاری اس جسے کہتے ہیں نا، نا عقلی کو لعنت کے سپرد نہ کیا جائے تو کیا کس کے سپرد کیا جائے؟ اس لیے کہ بابا ہم تو مانتے ہیں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور ایک باہر کیف سمجھنے کے لیے، یہ انہوں نے جن کو ذنورین بنایا ہے، وہ دو تینوں جو بہنیں بنائی گئی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شہزادی کی، ان تینوں کی شادی کفار سے ہوئی، پہلا کافر عاص ابن الربیع، دوسرا عتبہ ابن ابو لہب، تیسرا عتیبہ ابن ابو لہب، اور اس ناچیز نے شہزادی کا تصدق، جس نبی کے اہل بیت حق سے دور ہوں، ظاہر ہے بیٹی کی شادی کفار سے، اور بغیرت جو ہے نا، وہ کہتے ہیں جی اس وقت تو اسلام ابھی اٹ واز ناٹ ان پریکٹس، تم قرآن تو پڑھو، تم اپنے نبی کو تو دیکھو، تم آدم اور عیسیٰ اور موسیٰ اور ابراہیم علیہ السلام کی آیات طیبہ تو پڑھو۔ جس نبی کے اہل بیت حق سے دور ہوں، اصحاب اس کے کس طرح موسیٰ یا طور ہوں۔ اور عرض کیا ہے رعایت لفظی کے ساتھ، انور آپ نے سننا ہے، انور نبی کی بیٹیاں، اس لیے کہ قد جاکم من اللہ نور و کتاب مبین، میرا محبوب
کتاب اور نور بن کے آ رہا ہے، انور نبی کی بیٹیاں اور کافروں سے عقد، ایسے نبی نزول وحی سے بھی چور ہوں اور ایسے نبی ہی جادوگری سے بھی چور ہوں۔ جناب ان کے نبی پہ، بھائی ہمارا نبی جو ہے صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نہیں مانتے ہمارے نبی پہ جادو ہو سکتا ہے، ہم نہیں مانتے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن بھول جاتے تھے۔ ان کی حالت تو یہ ہے، میں انشاءاللہ زندگی رہی یہ کتاب پڑھ کے سنانی ہے آپ کو، یہ کتاب محمد حسین ہیکل کی پڑھ کے سنانی ہے کہ آپ اندازہ لگائیں اس رویے کی بے غیرتی پر کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں نے پہلے بھی یاد دلایا تو امت مسلمان کو، اپنی عورتوں کو پردہ نہیں کرا سکے، حضرت عمر نے یاد کرایا۔ مجھے اگر کوئی شخص کہے نا میں نے اپنی بیوی کو اور بیٹی کو، کوئی تیسرا آدمی کہنا چودھری صاحب تسی ذرا پابی اور ان کو ذرا پردہ کریا کرن، یا تو میں پابی اور ان بس آگے کیا کہوں، یا اس شخص کو، ہاں کہنے والے کے منہ میں دانت نہ رہے ہیں، جی ہاں، اس لیے کہ مجھے پتہ ہے میری بیوی غیرت مند ہے، مجھے پتہ ہے میری بیٹی غیرت مند ہے۔ بابا نبی کو مشورے صحابی دیں تو اللہ کا تو کام ختم ہو گیا نا، پھر صحابی بڑے ہیں۔ اسی لیے ہمارے کچھ علماء بیچارے جو کہتے ہیں نا کہ دوسرے کو خدا کو برا کو ہوگے تو وہ تمہارے خدا کو گالی دے گا، بھائی اگر یہ سنی، میں بھی سنی تھا، اناؤنس کر دیں کہ ان کے حضرت ابوبکر، ان کے حضرت عمر، ان کے حضرت عثمان ان کے خدا ہیں، تو ہم ان کے بارے میں ذکر ہی نہیں کریں گے، ہم گالیاں کہاں دیتے ہیں، ہم گالیاں نہیں دیتے، ہم تو صرف یہ کرتے ہیں المؤمن مرۃ المؤمن، ہم تو شیشہ، ہم نے آئینہ ہم نے دکھایا تو برا مان گئے، ہاں جی ثقیفہ دکھانے پہ برا مانتے ہو بابا، تو ثقیفہ میں ہی فیصلہ ہوا نا تمہاری، دنیا کا کوئی وزیر اعظم ایسی جگہ پہ، وزیر اسمبلیوں میں وزیر اعظم حلف اٹھاتے ہیں یا ان کا صدر حلف لیتا ہے یا جج حلف لیتا ہے، یہاں پہ حلف لینے والے کیسے ہیں کیا کہوں۔ باہر کے مولا کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمارے لیے پیغام دیا ہے، ہم ثقیفائی نہ بنیں، ہم غدیری بنیں، ہم غدیری بنیں، ہم لوگوں کے احساسات مجروح کرنے والے نہ بنیں۔ فرمایا قال علیہ السلام، ارشاد نمبر 220 ہے، نہج البلاغہ ہے، لیس من العدل القضاء على الثقة بالذن، لیسا، وقت کم ہے، جلدی جلدی یہی ایک ڈیڑھ منٹ میں ہم نے یہ یاد کرنی۔ میں نے یہ حدیث مرتضی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کرم اللہ جل کریم علیہ الصلوۃ والسلام، علیہ الصلوۃ والسلام، یہ یاد کرانی ہے آپ کو، لیسا من العدل القضاء على الثقة بالذن، یہ انصاف نہیں ہے کہ صرف ظن اور گمان پر اعتماد کرتے ہوئے فیصلہ کیا جائے۔ مطلب کیا ہے؟ ولا تلبس الحق بالباطل، یہ میں عوام کے لیے نہیں کہہ رہا ہوں، یہ خواص کے لیے کہہ رہا ہوں، ولا تلبس الحق بالباطل، مولا نے فرمایا ہے، ناطق قرآن نے فرمایا ہے، جو ذات کہتی ہے قرآن کو اکٹھا کرو فاتحہ میں، فاتحہ کو اکٹھا کرو بسم اللہ الرحمن الرحیم میں، بسم اللہ الرحمن الرحیم کو اکٹھا کرو با میں، با کو اکٹھا کرو اس نقطے میں، وہ میں ہوں نقطہ، جی ہاں یہ 14 کے 14 بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ہی ہیں الفاظ۔ لیس من العدل القضاء على الثقة بالذن، مجھے نہ کوئی بتایا کرے مولا کے وہ ارشادات کہ مولا نے یہ بھی فرمایا ہے، یہ انصاف نہیں ہے کہ صرف ظن اور گمان پر اعتماد کرتے ہوئے فیصلہ کیا جائے۔ ظن کیا تھا؟ سنیوں کی کتابیں کھول لیں، کس نے کہا
کہ جس نے کہا نبی مر گئے ہیں میں اس کی گردن اڑا دوں گا، کس نے کہا جو اللہ کو پوچھتا ہے وہ سن لے نبی مر گیا ہے، انشاءاللہ تعالی زندگی رہی، اور کس نے کہا کہ مسلمانوں کو مشکل ہو جائے گی لہذا آؤ جی ہاتھ پڑھاؤ جی بیعت کریے، بتوں ہی پڑھا دے ہاتھ بھائی علی نو نہ ملے علیہ الصلوۃ والسلام، انشاءاللہ زندگی رہی، مولا کی بارگاہ میں ہم تب تک یا علی کرتے رہیں گے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کرتے رہیں گے، یا فاطمہ یا حسن یا حسین علیہ السلام کرتے رہیں گے، تب تک اپنے رب سے دعا کریں کہ مالک اپنی پناہ میں رکھ، اپنے محبوب اور ان کی آل پاک علیہ السلام کی پناہ میں رکھ، وما فی امان اللہ و رسول الکریم و آل الطاہرین علیہ السلام، اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل برنا. بسم اللہ الرحمن الرحیم، ورفعنا لك ذکرک، اور ہم نے تمہارے لیے تمہارا ذکر بلند کیا، and we have exalted high your remembrance for yourself.